حضور نے ایک دن کہا تھا, حضرت ابو سعید خدری نے کہا, یا رسول اللہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے, قرآن پاک بڑا سونا پڑھتے تھے نا, تو نبی کریم نے سن لیا, اب کیا کریں, دلیل دیں گے تو بات مضبوط ہو جائے گی. حضور نے سن لیا تو بعد میں فرمایا, ابو سعید تو بڑا سونا قرآن پڑھتا ہے, رب کے علاوہ کسی کو دکھا کے عبادت کرنی جائز ہے؟ حضرت ابو سعید خدری کہنے لگے, سن رہے ہیں, مجھے پتہ نہیں تھا آپ سن رہے ہیں, ورنہ میں نے تو اور بنا بنا کے پڑھنا تھا. حضور نے ایک دن کہا تھا, حضرت ابو سعید خدری نے کہا, یا رسول اللہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے, قرآن پاک بڑا سونا پڑھتے تھے نا, تو نبی کریم نے سن لیا, اب کیا کریں, دلیل دیں گے تو بات مضبوط ہو جائے گی. حضور نے سن لیا تو بعد میں فرمایا, ابو سعید تو بڑا سونا قرآن پڑھتا ہے, رب کے علاوہ کسی کو دکھا کے عبادت کرنی جائز ہے؟ حضرت ابو سعید خدری کہنے لگے, سن رہے ہیں, مجھے پتہ نہیں تھا آپ سن رہے ہیں, ورنہ میں نے تو اور بنا بنا کے پڑھنا تھا.